बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करता हूं। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूं, आप कानूनदान हैं, आप सियासतदान हैं। राव राशिद अली खान हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट, साबिक टिकट होल्डर PP 223 मुस्लिम लीग नवाज़, और आप इसके अलावा आप जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन खैरपुर टामे वाली रह चुके हैं। इसके अलावा आप सदर मुस्लिम लीग नवाज़ खैरपुर टामे वाली भी रह चुके हैं और आप चेयरमैन मार्केट कमेटी तहसील खैरपुर टामे वाली भी रह चुके हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे डेवलपमेंट के हवाले से, खैरपुर में जो डेवलपमेंट हो रही है इस हवाले से बात करेंगे, बार के मसाइल के हवाले से बात करेंगे और खैरपुर टामे वाली में तहसील के क्या मसाइल हैं इस हवाले से खसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती टाइम दिया। सर, मैं पूछना चाहूँगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सफ़र कैसे रहा? देखिए, मैंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो खैरपुर टामे वाली से, जो हाई स्कूल खैरपुर है, वहाँ से हासिल की। उसके बाद मैंने BA जो है वो SC कॉलेज भावलपुर, और उसके बाद मैंने लॉ की डिग्री भी इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर से ली। वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको शौक़ था कि आपकी फैमिली ने कहा कि आपने वकील बनना है? असल में मैं बाई बॉर्न जो है पॉलिटिक्स मेरे अंदर थी, ठीक। और मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मैं कोई जॉब करूँगा इस हवाले से। तो ज़ाहिर बात है, एक पॉलिटिशियन के लिए मैं समझता हूँ कि लॉ की डिग्री जो है वो लागू मलज़ूम है। आप लॉ को डिग्री हासिल किए बगैर या लॉ को पढ़े बगैर मैं समझता हूँ कि अच्छे पॉलिटिशियन आप नहीं बन सकते। तो इसी सोच को कार फरमा रखते हुए मैंने जो है लॉ में एडमिशन लिया और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जो अच्छे नंबरों से लॉ की डिग्री पास की, और फिर उसके बाद मैंने हिस्ट्री में मास्टर किया मैंने सीखा, और फिर मैं प्रैक्टिस में। माशाअल्लाह। एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए? एज अ सीनियर कानूनदान आप क्या कहेंगे? मैं ये समझता हूँ कि एक अच्छा वकील जो होता है सबसे पहले उसको जो है अपने प्रोफेशन में रेगुलर होना चाहिए। तो उसके बाद जो है दूसरी बात है कि लॉ पर उसको जो है ग्रिप होना चाहिए। हार्ड वर्क जो है इसकी बुनियादी शर्त है। हार्ड वर्क और ऑनेस्टी जो है, और अपने क्लाइंट के साथ जो है आपकी जो एक एसोसिएशन है वो नहीं टूटनी चाहिए बस। और फिर उसके बाद जो है आप बहुत सारे मराहिल हैं इसमें, आपकी प्रेजेंटेशन है, आपका बेंच के साथ कैसा आपका बिहेव है, अपने कुलीग्स के साथ कैसा बिहेव है। तो ये एक हमाजहत जो है, एक ऐसा जद्दोजहद है जो आप किसी एक जगह पर इसको आप किसी एक असूल पर मुतय्यन नहीं कर सकते। लेकिन मैं समझता हूँ कि बुनियादी शर्त इसमें यही है कि आप हार्ड वर्कर होना चाहिए, आपको मेहनत करनी चाहिए, और आप जो है अपने क्लाइंट के साथ आपकी बेहतरीन कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, और लॉ के साथ आपका अटैचमेंट और अपडेट्स जो है आप जो है अगर आप लॉ को पढ़ेंगे, आप जो है आने वाली जो नज़ायर हैं अपेक्स कोर्ट की, उन पर आपकी दस्तरस होगी तो आप बेहतर तरीके से अपना केस प्लीड कर सकते हैं। बार और बेंच के ताल्लुक को किस तरह बेहतर कर सकते हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बार ने मुझे सेक्रेटरी भी मुंतखब किया, छोटे ओहदों पर भी मुंतखब किया, और 2016 में जो है मैं बतौर प्रेसिडेंट ही मैंने जो है खैबर बार की नुमाइंदगी की। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजल था और मेरे दोस्तों की मेहरबानी थी, और मैंने पूरी कोशिश की कि मैं अपने वकला की जो है नुमाइंदगी कर सकूँ। और मैं समझता हूँ कि बार, मैं हमेशा ये बात कहा करता हूँ कि आम तौर पर लोग कह देते हैं कि जी बार और बेंच जो है गाड़ी के दो पहिए हैं। नहीं, बल्कि मैंने उसे बड़े खूबसूरत उसको जो है लफ्ज़ों से ताबीर किया। मैं कहता हूँ कि इसे यूँ क्यों नहीं कहते कि जो है ये ऐसा ही है जैसे फूल का खुशबू के साथ ताल्लुक़ है, जैसा चाँद का चाँदनी के साथ ताल्लुक़ है, और ये खूबसूरत रिश्ता है। बार बेंच के अंदर जब खुशगवार ताल्लुकात होंगे तो मैं समझता हूँ कि लोगों को इंसाफ मिलेगा, लोगों को इंसाफ पर एतबार भी आएगा, और जजेस भी अच्छे माहौल में काम करेंगे। आप यकीन करें, अच्छा वकील जो होता है वो जज को अच्छे तरीके से असिस्ट करता है, और जज अदालत का टाइम जो है वो बचाता है, और अपने क्लाइंट के लिए इंसाफ लेकर जो है। और वकील का काम यही है कि वो तस्वीर का दोनों रुख जो है वो जज के सामने रख देता है, और फैसला जज ने करना होता है। एक अच्छा वकील जो है वो अच्छे जहाँ अच्छे वकील होंगे वहाँ अच्छे फैसले आएंगे। और जजेस भी जो है मैंने बाज़ औक़ात देखा कि वो वकला सीखते हैं, सीनियर जो वकला हैं वो जजेस के लिए एक उस टीचर का काम करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इसी मुल्क की तरक्की के लिए इंसाफ पहली शर्त है। अदालतों में अगर इंसाफ होगा तो आपके अंदर मुल्क में अमन भी आएगा, खुशहाली भी आएगी। और इसमें एक और मैं इजाफा करना चाहता हूँ कि जब तक हम
इनिशियल स्टेज पर जो इंसाफ है, इब्तदाई इंसाफ जो है हमारे थाने हैं, पुलिस स्टेशन है, जब तक वहाँ हम इंसाफ कायम नहीं करेंगे मुल्क के अंदर कभी इंसाफ नहीं आएगा। आज बदकिस्मती है कि हमारे मुल्क के अंदर हमारे जो पुलिस स्टेशन है उनकी इमारतें 2-2 साल 300 साल पुरानी, वहाँ पर बैठने के लिए आपके पास कोई अच्छी सहूलियात नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, अच्छी गाड़ियाँ नहीं हैं। तो मुझे ये बताएं, जहाँ से इंसाफ का पहली सीढ़ी है, पहला जीना जो है, अगर आप उसको डेवलप नहीं करेंगे तो कैसे मुल्क के अंदर इंसाफ लेके आएँ? उसका ये है कि आप थानों को जदीद तर्ज पे तामीर करें, वहाँ पर लैब्स बनाएं, आप वहाँ पर सहूलियात दें, वहाँ पर जो है सिविल लोगों को अपॉइंट करें, वहाँ पर जो है आप जो पुलिस है उसको एक मुनासिब उस टाइम दें, आप उसको जो है ना, उसके बाद जाके जो है आप अदालतें ना बढ़ाएं, अदालतों में जजेस की तादाद ना बढ़ाएं, बल्कि मैं समझता हूँ कि थानों को फैसिलिटेट करें। ये इंसाफ का पहला जीना है, अगर इसे हमें तरक्की दे दी तो इंशाल्लाह इंसाफ का रास्ता ही रुकेगा। जी बिल्कुल। सर, आप जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन रह चुके हैं, तो आपने अपने दौर में क्या डेवलपमेंट करवाई थी? मैं जब जनरल सेक्रेटरी था उस वक्त हमारा जो प्रीमिसेस था वो इरिगेशन के जो पुराने क्वार्टर थे उनके अंदर मुंतकिल था। मेरे दौर में अल्हम्दुलिल्लाह एक शानदार कम्प्लेक्स तामीर हुआ, जिसमें मैंने अपनी तजावीज़ भी दी और मैंने अपना पूरा जो मेरे ज़ुम्मे जो मेरा लीगल रोल था वो मैंने भरपूर तरीके से प्ले किया। और 2010 में जो है अल्हम्दुलिल्लाह ख्वाजा साहब जो थे उस वक्त चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे, वो यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्होंने जो है नए कम्प्लेक्स का इफ्तिताह किया। और आप अल्हम्दुलिल्लाह जब देखें हमारा जो कम्प्लेक्स है वो पूरे पंजाब में इस वक्त जो है एक बेहतरीन और शानदार कम्प्लेक्स है, रकबे के हवाले से भी, इमारत के हवाले से भी और ग्रीनरी के हवाले से भी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ कि मुझे मेरा एजाज़ है, मुझे एजाज़ हासिल है कि 2010 में जब जनरल सेक्रेटरी था मैं, तो मैंने यहाँ इफ्तिताह कराया उसकी डेवलपमेंट में मैं पूरा किरदार अदा किया। सर, खैरपुर टामे वाली बार एसोसिएशन के क्या बड़े बड़े मसाइल हैं? खैरपुर टामे वाली के जो बड़े मसाइल हैं, कम्प्लेक्स तो खूबसूरत बना दिया गया, लेकिन जो चैम्बर्स के लिए जगह अलाट हुई है वो ना गुफ्ता पे, वो तकरीबन 10 से 12 फुट गड़ा है जो है ना, तो वहाँ जो नए न्यू कमर्स हैं, नई प्रैक्टिस वाले लोग हैं, उनके लिए चैम्बर्स की तामीर जो है एक बड़ा जुए शीर लाने के मुताबिक है। तो अगर उसके साथ जो है चैम्बर्स के लिए जगह अलाट की गई है, अगर प्रॉपर जगह अलाट की जाती तो मैं समझता हूँ कि उससे वकला के लिए बड़ी आसानी हो जाती। ठीक। सर, खैरपुर तहसील के हवाले से अगर हम बात करें तो खैरपुर तहसील के बड़े बड़े क्या मसाइल हैं जिन पे आपका फोकस हो कि इनको हल होना चाहिए? देखिए, खैरपुर तहसील एक वक्त था कि जब आज से तकरीबन 30 साल पहले हासिलपुर का हिस्सा थी, तो फिर मुस्लिम लीग नून का दौर था, मियाँ नवाशी साहब वज़ीर आला थे, उन्होंने सैयद तसीम नवाज गद्दी साहब के कहने पर जो है इसे सब डिवीज़न का दर्जा दिया। तो मसाइल बेशुमार हैं, लेकिन एक जो बुनियादी मसला यहाँ पर कि आप देखें कि तहसील मेलसी में, तहसील यजमान है, भावलपुर है और हासिलपुर है, वहाँ पर सुई गैस फराम हो चुकी है। एक वाहिद तहसील है जहाँ पर सुई गैस है, जो हमें एक सस्ते ज़राए जो है वो ईंधन का वो हमें मैसर है, जिसकी वजह से जो है हमें बड़े हैवी कॉस्ट जो है वो LPG सिलेंडर ख़रीदने पड़ते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारा दरीना मसला है। उसके बाद 2 और मसाइल हैं जो खैरपुर की तरक्की का राज जिनमें मुज़बिर है। एक ये है कि अगर हमें ये चोलिस्तान के दरमियान से एक सड़क के साथ, रोड के साथ मिला दिया जाए, सड़क तो रवां है लेकिन अगर उसको बाकायदा सड़क की शक्ल दे दी जाए तो मैं समझता हूँ कि हमें जो है तकरीबन 100 किलोमीटर जो भावनगर से मरोड़ जाने का रास्ता है वो ख़त्म हो जाएगा और उस खैरपुर की तरक्की का एक नया दरवाज़ा खुलेगा। और इसके साथ एक और जो है जिसमें कलीदी किरदार है वो ये है कि अगर कैरोपक्का को ये खैरपुर से जो है ये चक्री जो है रोड है वहाँ से अगर एक पुल दे दिया जाए दरिया पर, तो उससे भी खैरपुर के लिए एक नया गेटवे जो है खुलेगा और खैरपुर की तरक्की को नहीं रोक सकता। ठीक। तो ये बुनियादी मसाइल हैं और इन पर जो है नज़र होनी चाहिए और मैं अरबाब अख्तियार से ये दरख्वास्त करता हूँ कि इन पर जो है आप इन पर तवज्जो करें और ये जो है हमारे लिए मुतालबात हल करें। ठीक। सर, आपने पहले भी इलेक्शन लड़ा है तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आप आइंदा MPA का इलेक्शन लड़ेंगे? देखिए, मैं बाई बॉर्न मुस्लिम लीगी हूँ, मेरे बाप भी मुस्लिम लीगी थे और इसी तनाजुर में मैं मियाँ मोहम्मद नवाशी को समझता हूँ कि वो इस मुल्क के लिए एक बेहतरीन इंसान है, उन्होंने इस मुल्क के लिए बहुत काम किया है और मैं उन्हीं के ज़ेर साया मैंने मुस्लिम लीग में शुमालियत इख्तियार की और आज तक मैं उसी अपने फैसले पर कायम हूँ
اور اگر میری پارٹی مجھے جو بھی ڈیوٹی سونپتی ہے، اگر انہوں نے مجھے چیئرمین مارکیٹ کمیٹی لگایا تو وہاں میں نے پرفارمنس دینے کی کوشش کی. اگر میری پارٹی کوئی میرے لیے فیصلہ کرتی ہے تو میں ایک اچھا ڈسپلنڈ ورکر ہونے کے ناطے میں اس پہ ضرور پورا اترنے کی کوشش کروں. موجودہ سیاسی صورتحال پر آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ موجودہ اگر آپ قومی لیول کی بات کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی ایک بڑی بدقسمتی ہے کہ یہاں پر جو ہے مذہب کو جو ہے وہ ایکسپلائٹیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ہم جیسے مذہب جو ہے اسلام جو ہے ایک ایسا دین ہے جس سے جو ہے پوری دنیا پوری کائنات رہنمائی لیتی ہے. یہ ایک امن کا دین ہے، سکون کا دین ہے، برداشت کا دین ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کا دین ہے. تو ہم اس کا نام لے کر جب ملک کے اندر خون خرابہ کرتے ہیں، جب لا اینڈ آرڈر کی پوزیشن جو ہے وہ پیدا کرتے ہیں، تو اس سے بڑا میرا دل جو ہے وہ روتا ہے کہ ایسا ہمیں نہیں کرنا چاہیے. یہ ملک ہمارا یہ بڑی محنتوں سے لیا ہے، ہمارے باجداد نے، ہم مائیگریٹڈ لوگ ہیں، ہمارے باجداد نے اس کی جڑوں میں، اس کی جو بنیادیں ان میں ہمارا خون صرف ہے. تو جب کوئی شخص اس کا کوئی گملہ بھی توڑتا ہے تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے اس کا، کہ ہم دوسروں کے لیے، ہم دوسروں کی نفرت کا اظہار اپنے ملک کے اندر توڑ کر کرتے ہیں، اور یہ بہت بری بات ہے. ہمیں سیکھنا چاہیے. 70 سال 73 سال ہو گئے اس ملک کو، اب ہمیں قوم بن جانا چاہیے، ہمیں ہجوم سے نکل جانا چاہیے، ورنہ پھر ایسا ہی ہے جیسا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. ٹھیک سر، آپ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی خیرپور ٹامے والی رہ چکے ہیں، تو آپ نے اپنے دور میں مارکیٹ کے لیے کیا ڈیولپمنٹ کروائی تھی؟ مارکیٹ کمیٹی خیرپور ٹامے والی جو ہے وہ ایک سی کلاس کمیٹی ہے. سی کلاس کمیٹی ہونے کی وجہ سے ایک تو یہاں پر جو ہے سورس آف انکم نہیں، نہ تو پوری تحصیل میں کوئی جو ہے فلور مل ہے، نہ ہی کوئی شوگر مل ہے. تو جب تک ذرائع نہیں ہوں گے، مینز نہیں ہوں گے، تو کوئی بھی ادارہ ترقی نہیں کر سکتا. تو یہ اٹانومس ادارہ ہوتا ہے مارکیٹ کمیٹی جو ہے 10% حکومت کو جس نے ادا کرنا ہوتا ہے، اور سیلف جو ہے اس کے تحت جو ہے اس ادارے کو رن اوور کیا جاتا ہے. تو سی کلاس ہونے کی وجہ سے اور ذرائع آمدن کم ہونے کی وجہ سے میں کوئی ایسی کوئی خاطر خواہ کوئی انقلابی اقدام تو نہیں لا سکا. جو میرے خواب تھے میں ان کو پورا نہیں کر سکا. ہاں میں نے یہ ضرور کوشش کی کہ میں خیرپور کی عوام کو اشیاء جو ضروریات ہیں ان کو میں سستا فراہم کر سکوں. میں نے جتنے بھی میرے ادوار میں رمضان بازار لگے، میں نے کوشش کی کہ وہاں پر کرپشن نہ، وہاں پر لوگوں کو اچھی چیزیں مہیا ہوں، تازہ فروٹ مہیا ہوں، سستی چیزیں جو ہے، اور میں انشاءاللہ اس میں کافی حد تک کامیاب بھی رہا. اس کے علاوہ بھی میں نے جو ہے یہاں پر جو بیسک چیزیں جیسے مرغی یا گوشت ہے جو ہماری اس پہ ہوتا ہے پرائرٹی میں ہوتا ہے، اس کو بھی میں نے دیگر تحصیلوں سے 10 روپے کم جو ہے نا یہاں پر سیل کروایا. اور الحمدللہ ایک بہترین طریقے سے جو ہے تاجروں کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے ہم نے اپنا ٹائم پورا کیا. ٹھیک سر، آپ کا سیاسی بیک گراؤنڈ ہے مسلم لیگ نواز. خیرپور ٹامے والی میں کس طرح مسلم لیگ نواز مضبوط ہے؟ ہماری مضبوطی کا اندازہ تو آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ الحمدللہ 15 سال سے جو ہے یہاں پر مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈر میاں ریاض حسین پیرزادہ صاحب MNA اور میاں کاظم علی پیرزادہ صاحب جو MP ہے وہ تیسری بار کامیاب ہوئے ہیں. اور یہ ہماری، میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کی پالیسیوں کا مثبت اثر ہے. اور آپ اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ کی اگر آپ بات کریں گے تو آپ جس طرح آپ یہ جو روڈ ہے جو بھاولپور روڈ ہے، بھاولپور سے باول نگر تک، یہ دورویہ روڈ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اسے ہم اگر اسے میں منی یا سیمی موٹر وے کہوں تو یہ غلط ہے. اس طرح کے بیک ورڈ علاقوں میں اس طرح کی جو روڈز ہیں بہت کم دیکھنے میں ملتی. سنگل روڈ ہوا کرتا تھا. ہاں، سنگل روڈ ہوا کرتا تھا، اور اس مشکلات کا مجھے احساس ہے. اور میں اس فورم پر بھی میاں شہباز شریف کا انتہائی شکر گزار ہوں. خیرپور کی عوام کی جانب سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس روڈ کو بنوا کر ہم پر احسان عظیم کیا. ٹھیک ہے سر، آپ تحصیل صدر پاکستان مسلم لیگ نواز رہ چکے ہیں، تو آپ نے اس وقت پارٹی کو کس طرح مضبوط کیا؟ الحمدللہ میں میرے پاس جتنے بھی میرے پاس ڈیزگنیشن تھے سیاسی، وہ میں نے کوئی اپنے، نہ تو میرے والد صاحب سیاسی تھے، نہ ہی کوئی MP MNA تھے. میں نے ایک ورکر کلاس سے کھڑا ہو کر میں نے جو ہے یہ ساری جدوجہد کی، اور پارٹی نے بھی مجھے عزت اور نوازا. عزت اللہ تعالیٰ کے بعد مجھے پارٹی نے جو ہے عزتوں سے نوازا. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے گراس روٹ لیول پر مسلم لیگ نون کو جو ہے نہ صرف میں نے منظم کیا، میں نے جو ہے تمام یونین کونسلوں میں، وارڈ لیول پر، یونین کونسل لیول پر، موضوعات لیول پر میں نے مسلم لیگ کی جو ہے تنظیم سازیاں کی.
اور آج بھی وہ یونٹ جو ہے اسی طرح کام کر رہے ہیں، جس کا سمر یہ ہے کہ الحمدللہ ہم 15 سال سے ہم ون کر رہے ہیں اس علاقے میں۔ ٹھیک سر، مریم نواز کی لیڈرشپ میں مسلم لیگ نواز کس طرح مضبوط ہے؟ اصل میں میاں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اسی بیانیے کو لے کر مریم نواز آگے بڑھ گئی، تو اور یہ بیانیہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر جو ہے ڈیموکریسی جو ہے، جمہوریت جو ہے اور سول سپرمیسی جو ہے اس کا دور دورہ ہونا چاہیے، اور یہاں عوام کی حکومت عوام کے ذریعے ہونی چاہیے، ان کے ووٹ کو عزت دی جانی چاہیے۔ یہی ماٹو نواز شریف کا ہے، یہی ماٹو مریم نواز کا ہے۔ جب تک کسی ملک کے اندر آپ ووٹ کو عزت نہیں دیں گے، تب تک آپ جمہوریت جو ہے وہ اپنے حسن اور اپنے اس کے معیار کے ساتھ آگے نہیں بڑھے گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ ہم نے بے شمار تجربات کر کے دیکھ لیے ہیں، اور اب تجربات کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی گنجائش ہے۔ تو ہمیں جو ہے جو نظام 1973 کے آئین نے جو حقوق سب کے لیے وضع کیے ہیں، تو سیاستدانوں کے لیے بھی، اداروں کے لیے بھی، تمام ادارے اپنے حد کے اندر رہیں، تو انشاءاللہ یہ ملک ضرور ترقی کرے گا۔ ٹھیک ہے سر، مسلم لیگ نواز نے خیرپور ٹامے والی کے لیے کیا منصوبے دیے؟ ایک تو روڈ کا منصوبہ تھا، اس کے علاوہ کوئی منصوبے؟ اس کے علاوہ ڈگری کالج ہے، ڈگری بوائز کالج ہے، اور بے شمار جو ہے اربوں روپے کی سڑکات ہیں۔ آپ جائیں دیہاتوں میں، آپ کو ہر جگہ پر جو ہے میٹل روڈ ملیں گے۔ آپ شہر کے اندر تقریباً 10 ارب روپے کا پیکیج آتا ہے، جس سے نئی سیوریج اور تمام شہر میں ٹف ٹائل لگا دی۔ الحمدللہ ہمارا پورا شہر میں جو ہے بہترین سڑکیں موجود ہیں، سیوریج کا نظام شاندار طریقے سے کام کر رہا ہے، اور پارک نئے بنائے گئے ہیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہے یہ مسلم لیگ نون کے دور میں جو ہے۔ ان فیوچر آپ کے کیا پلانز ہیں پارٹی کو لے کر اور بار کو لے کر؟ بار کے حوالے سے، بار اور بینچ کے حوالے سے بہت ساری چیزوں کی ابھی جو ہے، کیونکہ میں ایک بڑی لمیٹڈ سے اسکوپ کے اندر رہ کے بات کر رہا ہوں، تو ہماری خیرپور کے حوالے سے کوشش ہوتی ہے کہ کبھی بھی بار اور بینچ کے درمیان جو ہے کسی قسم کا ان کے تعلق میں رکھنا نہ آئے، اور ججز جو ہے بغیر دباؤ کے فیئر اینڈ پارشلی اپنا کام کریں، اور الحمدللہ ہماری بار جو ہے ایک بہترین بار ہے۔ کبھی یہاں پر ایسا ایشو پیدا نہیں ہوا، اور ہم جو ہے اپنا کام بڑی محنت، جانفشانی اور ایمانداری سے کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہمیشہ اصلاح کی اور ویلفیئر کی گنجائش تو ہمیشہ موجود رہتی ہے۔ اب سڑکات ہیں جو ہماری جغرافیہ جو ہے ہماری عطارد کی ارد گرد، یہ سڑکیں دوبارہ تعمیر ہونے والی ہیں، تو اگر اس پر جو ہے اشرافیہ یا صاحب اقتدار اس پر نظر ڈالیں تو بہت اچھا ہوگا۔ آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ اور اس میں ایک اور اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی طرح سے، کہ خیرپور ٹائم والی میں ہم نے سائنجا صاحب سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ یہاں پر اگر جوڈیشل حوالات جو ہے اس کو ڈکلیئر کر دیا جائے، تو چھوٹے پیٹی افینسز میں جو ملزمان ہوتے ہیں انہیں بہاولپور شفٹ نہ کیا جائے، جس سے انہیں جو ہے چیزیں ان پہ جو ہے کاسٹلی ہوتا ہے۔ غریب لوگ ہیں، غریب حلقہ ہے یہاں پر، تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک تو یہاں پر ایک جو ہے جوڈیشل حوالات جیسے حاصلپور کے اندر ہے اور تحصیلوں کے اندر ہے، خیرپور کو بھی جوڈیشل حوالات جو ہے یہاں پر ڈکلیئر عمارتیں ہمارے پاس موجود ہیں جی۔ اس کے علاوہ جو ہے دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر جو ہمارے تھانے ہیں ان کو ڈیولپ کیا جائے۔ ہمارے پرانے تھانے ہیں، انیتیاں تھانہ جو ہے آپ جا کے دیکھیں اس کے حالات بڑے مخدوش ہیں، وہاں پر نہ عمارت ہے۔ خیرپور کا تھانہ بھی 200-300 سال پرانا ہے، تو ان پر جو ہے گرانٹ دے کر خصوصی توجہ دی جائے، تو اس سے ہمارا جوڈیشری اور ہمارا انصاف کا جو نظام ہے وہ بہت بہتر ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ میں ایک اور بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہمارے یہاں پر ریکارڈ روم نہیں ہے، جسے ہم کہہ دیتے ہیں محافظ خانہ کہہ دیتے ہیں ہم، کہ یہاں پر ہماری جو مثلیں ہیں وہ بہت میں شفٹ ہو جاتی ہیں، جس کے لیے جو ہے بعد میں اگر کوئی 1 ماہ کے بعد جب مثل ٹرانسفر ہو کر محافظ خانے بہت میں داخل ہو جاتی ہے، تو وہاں سے نقل لینا جو ہے یہ کلائنٹ پر یا عام آدمی پر بڑا بھاری پڑتا ہے۔ تو اگر یہاں سائنجا صاحب مہربانی فرما دیں تو یہاں اگر محافظ خانہ بنا دیا جائے تو اس سے بہت سارے مسائل ہیں۔ ٹھیک سر، آپ کی آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ دیکھیں، انسان جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو مختلف ویریشن دی ہے، سوچ کے اعتبار سے انسان جو ہے بہت سارے لوگوں سے انسان متاثر ہوتا ہے، تو میں اگر سیاسی طور پر کسی شخص سے متاثر ہوں تو وہ میاں نواز شریف صاحب، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک انتہائی نرم دل، ہمدرد اور پاکستان کا درد دیکھنے والے شخص ہیں۔ ٹھیک سر، یہ تو ہم نے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کی، وہ مسلم لیگ نون کے حوالے سے بات کی، تو اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کو ادب سے کس حد تک لگا ہے؟ کتابیں پڑھتے ہیں آپ؟
ہاں جی، مجھے شاعری، موسیقی اور پڑھنے کی حد تک جو ہے میں بڑا رسیا ہوں ادب کا، یوں سمجھ لیں آپ۔ مجھے صحیح صحیح مجھے کہیں سے بھی کوئی بھی اچھی تحریر مجھے ہم، سوشل میڈیا سے ملے یا کسی کتاب سے ملے ٹھیک تو میں کوشش کرتا ہوں اس سے جو بھی میں استفادہ حاصل کر سکوں، میں کوشش کرتا ہوں۔ شاعری پڑھنے کی حد تک، سننے کی حد تک میں انتہائی میں ذوق رکھتا ہوں، ہم، اور جیسے مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں غزلیں سنتا ہوں، اور اس طرح جو ہے اچھے اچھے اشعار جو ہے کوئی کسی بھی شاعر کے ہوں، سرائکی بھی ہوں، مجھے سرائکی بہت پسند ہے، سرائکی موسیقی سے مجھے بڑا لگاؤ ہے، سرائکی زبان سے مجھے بڑی محبت ہے۔ اس جیسی میٹھی زبان میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں نہیں۔ ٹھیک تو اس میں آپ اگر کسی کو برا بھی کہیں تب بھی اس میں جو ہے ایک مٹھاس ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی زبانیں ہیں، اتنے ادب جو پنجابی ادب جو ہے اس سے مجھے بڑا شغف ہے اس کا بھی، اور میں جو ہے سب کو پڑھتا بھی ہوں، سنتا بھی ہوں، اور بڑی ان سے عقیدت اور محبت رکھتا ہوں۔ آپ کے فیوریٹ رائٹر؟ فیورٹ رائٹر میں اب یہ میں نے آپ نے بڑا سوال کر دیا، یہ ایک ہمجید صنف ہے جس کے اندر بہت سارے رائٹر ہیں، تو میں کسی ایک کو میں فیورٹ یا موسٹ فیورٹ نہیں کہہ سکتا۔ جو میں سمجھتا ہوں سب کی تحریریں اس طرح بہت اچھی نہیں ہوتی اور اس طرح عام بھی نہیں ہوتی، تو مجھے جو میرے سامنے آتا ہے جسے میں اچھا سمجھتا ہوں یا جو میں جس کی تلاش میں ہوتا ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اچھی تحریر جو ہے وہ کسی بھی ہو، میں اسے پڑھنا جو ہے اپنے پر فرض لازم سمجھتا ہوں۔ آپ کو ٹورزم کا کتنا شوق ہے؟ کون کون سے شہر آپ کو اچھے لگتے ہیں؟ آپ کا فیوریٹ شہر کون سا ہے؟ میں لاہور کو بڑی محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، اور لاہور مجھے پسند بھی ہے، اور خاص طور پر اس کی تاریخی حوالوں سے اور اس کے باغات کے حوالے سے، اس کی گرینری کے حوالے سے، وہاں کے جو لوگ ہیں، جو ہے وہاں پر جو اللہ تعالیٰ نے جو مختلف یعنی باصلاحیت لوگوں کو پیدا کیا، ان کی وجہ سے لاہور سے مجھے بہت محبت ہے، اور کاش اگر مجھے موقع ملتا تو شاید میں لاہور کا مقیم ہوتا۔ بہاولپور کے حوالے سے آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ بہاولپور جو ہے ایک بڑا خوبصورت شہر ہے۔ میری والدہ ہمیشہ کہا کرتی ہیں کہ بہاولپور جیسا پرامن شہر جو ہے پوری دنیا میں، اور میں یہاں اگر محسن پاکستان نواب صادق محمد خان رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر نہ کروں تو بات میری تشنا طلب رہے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہاولپور جو ہے اس جیسا شہر شاید کوئی دنیا میں نہیں ہے، جو امن کا گہوارہ ہے، جو علم کا گہوارہ ہے، جو ادب کا گہوارہ ہے، جو محبت اور مٹھاس کا، شرافت کا، شائستگی کا گہوارہ ہے۔ اور مجھے وہ بات آج بھی ڈاکٹر نعیم رؤف صاحب DCO صاحب ہوتے تھے، وہ کہتے ہیں بہاولپور ایک واحد شہر ہے جہاں پر لوگوں کو سگنل کی ضرورت نہیں ہے، لوگ پیار محبت سے ایک دوسرے کو جو ہے راستہ دے کے گزر جاتے ہیں۔ اب تو خیر سگنل ہو گئے ہیں، آبادی بڑھ گئی ہے، جی تو نواب صاحب نے اس طرح اس خیرپور کو بنایا، سجایا، اور جس طرح کی ریت اور روایت وہ چھوڑ کے گئے ہیں وہ آج بھی اسی طرح زندہ سلامت ہے، اور انشاءاللہ رہے گی۔ ٹھیک ہے سر، آخر میں ایک سوال پوچھوں گا کہ آپ کس طرح، آپ سینئر قانون دان ہیں، سیاست دان بھی ہیں، کس طرح کے کیس آپ ڈیل کرتے ہیں؟ دیکھیں، چھوٹے اسٹیشن پر بیٹھ کر جو ہے آپ اس ڈاکٹر کی طرح ہوتے ہیں جو ایک دیہات میں ڈاکٹر ہوتا ہے جس کے پاس تمام قسم کے مریض آتے ہیں، تو یہاں پر ہمارے پاس خیرپور جیسے چھوٹے تحصیل یا قصبہ میں یا جیسے ڈویژن ہے یا تحصیل ہے، تو اس میں جو ہے ہمیں جو ہے ہمہ جہت قسم کے کیسز سے جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو ہمارا کلائنٹ ہوتا ہے وہ جو ہے اس کے لیے ہم ہی سب کچھ ہوتے ہیں، تو ہمیں جو ہے نا تمام جو ہے نا ہر طرح کے کیسز، دیوانی بھی، اس میں فوجداری بھی ہیں، اس میں ریونیو بھی ہے، اور دیگر جو ہے متفرق کیسز جو ہیں وہ تمام کیسز جو ہے ہم کرتے ہیں۔ باقی اگر مخصوص کیسز کے لیے ہمیں بہاولپور ایک دن جو ہے منگل کا دن ہم نے مختص کیا ہوا ہے، تو ہم وہاں پر جو ہے اپنے جو کیسز دیگر ہیں، بینکنگ کوڈ کے کیسز ہیں، تو ہم وہاں پر جو ہے اس سے جو ہے کرتے ہیں ہم کیسز۔ ٹھیک ہے سر، آخر میں دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، بار کے وکلا برادری کو اور آپ کے حلقے کی عوام کو آپ کا کیا میسج ہے؟ میں خیرپور ٹائم والی ٹیلنٹ کے اعتبار سے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب میں بات کروں، آج اس وقت بھی تقریباً 10 سے 12 ججز جو خیرپور کے ہیں وہ اس وقت جو ہے ورکنگ پوزیشن میں اور مختلف پوسٹوں پر تعینات ہیں۔ سائن جج ہیں، ایڈیشنل سائن جج ہیں، اور ایک گھر سے 3 ججز ہیں، آپ مانیں گے 2 بہنیں اور 2 بھائی، تو اس وقت جو ہے رانا عارف صاحب، رانا آصف صاحب اس وقت ایڈیشنل سائن جج ہیں، اور مہناز حیات اور
शहनाज हयात जो है, वो 2 बहनें हैं जो सी वजह, जैसे जासिंदर साहब हैं और उज़ैर चुगताई साहब हैं, तो 10 से 12 लोग हैं जो इस वक्त जो है खैरपुर टाइम वाली की नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो मैं कहता हूँ खैरपुर का जो टैलेंट है, जो लोग खैरपुर से शिफ्ट हो रहा है भावलपुर में, तो मैं अपने लोगों को ये बात कहना चाहता हूँ कि आप खैरपुर का मुकद्दर हैं, खैरपुर ने आपको बनाया, आप मेहरबानी करके अपना टैलेंट जो है खैरपुर में से यहाँ से आप ट्रांसफ़र ना हो मेहरबानी करके, और खैरपुर को भी उतना ही प्यार दें क्योंकि खैरपुर ने आपको बनाया, पढ़ाया। आप जो है खैरपुर से आपकी जो है खमीर उठा है, तो खैरपुर पर जो है ना आपका ज़्यादा हक है, ना कि आप किसी और शहर को जाकर जो दें। और मैं नौजवानों से गुजारिश करता हूँ कि माशाल्लाह हमारा तालीमी माहौल है, यहाँ पर इस्लामी माहौल है, सबसे बड़ी बात है। मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो मदारिस हैं, BBC की रिपोर्ट के मुताबिक जो है ये बात सामने आई थी कि खैरपुर तहसील में सबसे ज़्यादा मदारिस हैं, और आपको लाखों हुफ़ाज़ इकराम की तादाद यहाँ पर कुरान पाक के जो सीनों में मुज़य्यन है लोगों के। और आप रमज़ान शरीफ में आप देखें कि लोग जो है, लोगों को इमाम जो है हाफिज़ नहीं मिलते, हमारे मुक्तदियों में बेशुमार हाफिज़ कर देते हैं। तो ये अल्लाह का बड़ा बड़ा एहसान है हम पर। और मैं उनसे कहता हूँ कि अगर और बड़े बड़े शायर यहाँ पैदा हुए, साहबजादा रियाज़ अहमद रहमानी साहब जैसे बड़े लोग, जिनकी जो है आज भी उसकी जो है निसाब भी तो किताब में उनकी जो है वो उनकी गज़लें, उनकी नज़में, उनकी नाती अशार शामिल हैं। और उसके बाद जनाब यहाँ पर मुफ्ती ग़ुलाम कादर जो है साहिब इल्म और फ़रासत लोग, जिन्होंने जो वहाँ से इंडिया से फ़ारिग तहसील थे, और उनके फतवा जो हैं आज भी वो जो है पूरे मुल्क के अंदर जो है उससे लोग जो मजहबी लोग और दुनियावी मामलात में लोग इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। तो खैरपुर इल्मी एतबार से बड़ा उसको एक पाम अरूज है। और मैं खैरपुर के हवाले से एक सियासी जो तशनगी है इसके अंदर खैरपुर में वो मौजूद है, उस तरह की क्या में जो है सिटी खैरपुर के हवाले से हमें जो है एक सियासी माहौल में बेदारी का काम बहुत बाकी है जो हमें करना चाहिए और करें। बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम दिया, आपसे बात करके अच्छा लगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए और हमें जो है इजहार का मौका दिया। थैंक यू। जी तो नाज़रीन, आपने आज की शख्सियत प्रोग्राम सुना। एक नए प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।